थर्ड क्लास के प्यारे बच्चों, अस्सलाम वालेकुम। आपके ईवीएस बुक में हम चैप्टर पढ़ रहे हैं फ्लाइंग हाई। इस फ्लाइंग हाई चैप्टर का आज और एक टॉपिक पढ़ेंगे। यहाँ पर टॉपिक है ये मैच द बर्ड्स विद देयर फूड। यहाँ पर कुछ बर्ड्स दिए गए हैं, एक है वल्चर और दूसरा है ईगल, वुड पीकर है थर्ड वन, पैरट एंड दिस इज पिजन। ये 5 बर्ड्स यहाँ पर दिए गए हैं। यमन 5 बर्डन क्या छ अस करुन, अस छ यमन पनुन पनुन ग़िज़ा दियुन। येतन छ मिसाल येतन छ मरचांगन, तो मिर्च कौन खाता है? मिर्च खाता है पैरट। तो इस पैरट को हमें इस मिर्च के साथ मिलाना है। इसी तरह वल्चर क्या खाता है? ये खाता है मरे हुए जो होते हैं एनिमल्स, उनको खाता है। यहाँ पर स्पैरो मरी है, तो हमें वल्चर को यहाँ तक ले जाना है। तो कैसे जाएंगे ये? वो हम इन रास्तों से ले जाएंगे इनको। जहाँ पर बंद होगा वहाँ नहीं जा पाएगा, तो हमें देखना है कहाँ कहाँ पर खुला है, वहीं से ये अपने खाने तक पहुँच पाएगा। तो हम यहाँ पर करेंगे। तो सबसे पहले है वल्चर, इसको हमें स्पैरो तक ले जाना है। स्पैरो यहाँ पर है डेड स्पैरो, तो यहाँ ले जाना है इसको। हम ऐसे इसको यहाँ से ले जाएंगे। यहाँ मैंने इसको स्पैरो तक ले लिया। अब है ईगल। ईगल को हम माइस तक ले जाएंगे। ये माइस खाती है, यहाँ पर चूहा है, गांठ छ खेवन गागड़, अस ये गागड़स निश नेने गांठ। तो इसको हम दूसरे कलर से ले जाएंगे, यहाँ से पहुँच जाएगा माइस तक। इसके बाद वुड पेकर है, वुड पेकर को हम इंसेक्ट्स तक ले जाएंगे, क्योंकि ये ट्रीज में से इंसेक्ट्स निकालता है। ये इंसेक्ट्स ये वुड पेकर इंसेक्टन निश। तो हम इसको ऐसे यहाँ से ले जाएंगे, यहाँ से हम इसको इंसेक्ट्स तक ले जाएंगे। ये ऐसे इंसेक्ट्स तक पहुँच जाएगा। और इसके बाद पैरट को हमें इन चिलीज तक पहुँचाना है, तो पैरट को हम चिलीज तक ऐसे पहुँचाएंगे। पहुँच गया पैरट चिलीज तक। और इसके बाद ये जो पिजन है, इसको हम ग्रेन्स तक ले जाएंगे ऐसे। ये पहुँच गया ग्रेन्स तक। तो ये हमने इनको अपने अपनी जगह पर ले लिया। चूंकि यहाँ पर पाथ्स ओवरलैप हो गए, इस तरह ये ज़्यादा दिखाई नहीं देता है, तो हम यहाँ पर भी तो हम इसको ऐसे भी कर सकते हैं। क्योंकि यहाँ पर जो इनके पाथ्स हैं वो ओवरलैप हो गए, एक दूसरे के ऊपर आ गए, इसलिए हमें अच्छी तरह पता नहीं चलता कि कौन बर्ड क्या फूड खाएगा। तो अमि मूजूब करो अस काम, अस हेको यम यिथ काठन ते लिखित। ये ईगल जो है, इसको ले जाना है हमें डेड बर्ड की तरफ। तो बिल्कुल ऐसे ही पार्ट ढूंढे बगैर इसको हम डेड बर्ड तक ले जाएंगे। ये जो है इसको ले जाना है माइस तक। गांठ छ नी गागड़स निश, यह हेको अस सियोदे इत काठन ते निथ, अस वुचो न वथ कह कपर छस। वुड पिकर हेकोन इंसेक्टन निश निथ, सियोदे अस इत काठन। और पैरट जो है, इसको चिलीज तक ऐसे ही ले जा सकते हैं, ये निमोन मजरांगन निश इथे काठन। और ये ओतर निमोन फलस निश काठन सियोदे। तो इसको हम ऐसे भी कर सकते हैं। अब हम आगे बढ़ेंगे। यहाँ पर है हैव यू एवर नोटिस्ड दैट बर्ड्स फ्लाई एंड वॉक इन डिफरेंट वेज। जो ये पंछी होते हैं, जो बर्ड्स होते हैं, यम छ करन काम, यम छ वुफ ते तुलन अलग अंदाज, यम छ पकन ते अलग अंदाज। देयर नेक मूवमेंट्स आल्सो डिफर। तो जित काठन यम गर्दन छ ओर योर फिरन, सो मूवमेंट छ अलग अलग यमन आसन। कहाँ छ एक तरीक गर्दन ओर योर फिरन, तो कहाँ छ बे तरीक गर्दन ओर योर फिरन। द माइना मूव्स हर नेक
back and forth with a jerk. یۄس زن ماینا چھِ ہٲر چھِ سۄ چھِ اورٕ یورٕ پھِران گردن مگر سۄ چھِ ہُکسان پھِران اورٕ یورٕ گردن جٔرک چھِ تتھ لگان تہٕ تُہۍ وٕچھو کِتھ کٲٹھۍ چھِ ماینا پھِران اورٕ یورٕ گردن یِتھ کٲٹھۍ چھِ ماینا اورٕ یورٕ گردن پھِران وٕچھو سۄ چھِ جٔرک کران ییٚلہِ یہِ گردن اورٕ یورٕ چھِ پھِران چھِ رُکاوان گردن پتہٕ ہُکسان پھِران اورٕ یورٕ گردن چھِ ماینا پھِران یِتھ کٲٹھۍ اورٕ یورٕ گردن ییٚتٮ۪ن چھِ بیاکھ اکھ ماینا یہِ چھِ اورٕ یورٕ ہُکسان گردن پھِران چلو بچو آگے ہے the owl can rotate its neck backwards to a large extent. جو owl ہے نا وہ بہت حد تک پیچھے کی طرف گردن موڑ سکتا ہے یُس owl چھُ رات مونگل یُس زن چھُ سُہ چھُ واریاہ پھِران پتھ کُن گردن أسۍ وٕچھو owl کِتھ کٲٹھۍ چھُ گردن پھِران ییٚتہِ چھُ بچو یِتھ کٲٹھۍ گردن پھِران owl یہِ کیٛاہ چھُ بچو تُہۍ وٕچھو کِتھ کٲٹھۍ چھُ پھِران owl گردن تو اس طرح owl جو ہے اپنی گردن پوری کی پوری پیچھے کی طرف مڑ سکتا ہے کین یو موو یور نیک لائک دا owl تو کیا آپ بھی ایسے گردن پیچھے کی طرف موو کر سکتے ہیں نہیں آپ نہیں کر سکتے تو اس کا آنسر یہاں پر اگر لکھنا ہے تو لکھیں گے ہم نو وی کین ناٹ موو اور ایک لائک all تو چلو آگے بڑھتے ہیں رائٹ یہاں پر کچھ لکھنا ہے دیر آر سم برڈس وچ کین امیٹیٹ یور وائس ڈو یو نو دا نیم آف اینی سچ برڈ ڈرا اٹس پکچر ان یور نوٹ بک کلر اٹ اینڈ رائٹ اٹس نیم تو اب ہمیں کیا کرنا ہے ہمیں اس برڈ کی شکل ڈرا کرنی ہے جو ہماری وائس امیٹیٹ کرتا ہے جو ہماری باتوں کا نقل کرتا ہے طوطہٕ چھُ نا آسان طوطہٕ چھُ أسۍ لاگان یِتھ کٲٹھۍ أسۍ چھِ کران کتھ سُہ تہِ چھُ کران کوٗشش تِتھے کٲٹھۍ کتھ کرنٕچ تو ہم یہاں پر پیرٹ کی شکل بنائیں گے اپنے نوٹ بک پہ میں ان دونوں کے کوشچنز بناؤں گا اور PDF میں شیئر کروں گا آپ لوگوں کے ساتھ اب آگے پڑھیں گے گو آؤٹ سائڈ اینڈ واچ ہاؤ برڈس واک اینڈ موو دیئر نیکس اب آپ لوگوں کو باہر جا کے دیکھنا ہے برڈس کیسے چلتے ہیں اور نیکس کیسے موو کرتے ہیں تم کِتھ کٲٹھۍ چھِ پکان بیٚیہِ کِتھ کٲٹھۍ چھِ برڈس پنٕنۍ گردن اورٕ یورٕ پھِران تۄہہِ چھُو وۄنۍ پانے یِم وٕچھنہِ نیبرٕ کَنۍ look at their feathers and listen to their sounds and listen to the sounds made by them اب ان کے پر دیکھنے ہیں جو ان کے یہ ہوتے ہیں نا feathers وہ دیکھنے ہیں آپ کو copy the sounds made by any three birds اور نقل کرنا ہے آوازوں کی جو برڈس آوازیں نکالتے ہیں ان کی نقل کرنا ہے آپ کو کاپی دیئر نیک موومنٹس ٹو اور ان کی گردن کی حرکت جو کرتے ہیں نا وہ گردن کو تو اس کو بھی کاپی کرنی ہے آپ کو تو تہِ چھو تِتھے کٲٹھۍ گردن پھِران یِتھ کٲٹھۍ یِم چھِ پھِران آسک یور فرینڈس ٹو گیس وِچ برڈس یو کاپیڈ پتہٕ کیاہ چھُ کرُن پننِس دوستس ووٚن پتہٕ یا پننہِ ویسہِ تٔمِس ووٚن پتہٕ ؤنِو سا مےٚ کٔمِس برڈس لوگ گردن پھِرنس یا آواز the feathers of birds are of different colors shapes and sizes یِم یِمن تیرٕ چھنا آسان تِمن تہِ چھُ آسان الگ الگ کلر الگ الگ شیپ تہِ آسان سایز تہِ آسان الگ الگ کینٛہہ چھِ بٔڑۍ آسان کینٛہہ چھِ لۄکٕٹۍ feather آسان کینٛہہ چھِ آسان green کینٛہہ چھِ آسان black کینٛہہ چھِ آسان gray etc etc their feathers help them to fly یہ پنکھ جو ہے ان سے یہ اڑ سکتے ہیں اینڈ کیپ دیم وارم ٹو بیٚیہِ چھُ یِمن وٕشنیر تہِ گژھان یِموٕے تیٖرو سۭتۍ فرام ٹایم ٹو ٹایم برڈس لوز دیئر اولڈ feathers اینڈ نیو ones grow in their place وقتاً فوقتاً چھِ یِمن تیرٕ ژلان نیٖرِتھ تہٕ پتہٕ چھِ تتٮ۪ن نَیہِ تیرٕ یِمن یِوان you must have often seen feathers of birds lying around آپ نے بھی دیکھے ہوں گے یہ پنکھ زمین پر پڑے ہوتے ہیں تہٕ وۄنۍ چھُو تۄہہِ کلیکٹ تہِ کرنہِ تُہۍ سوٚمبرٲیزیو یِم feathers وٕچھو کۭتہن برڈسن ہٕنٛدۍ سوٚمبرٲیِو تو پیارے بچوں یہ تھا ہمارا آج کا ٹاپک ہم نے اس ٹاپک میں ایک تو برڈس کے فوڈ کے متعلق پڑھا کون سا برڈ کون سا فوڈ کھاتا ہے اور یہ بھی پڑھا کہ برڈس جو ہیں وہ واک کیسے کرتے ہیں الگ الگ طریقے سے کرتے ہیں
فلائی بھی الگ طریقے سے کرتے ہیں تم چھ گردن تہ پھران الگ الگ طریقوں تو بیٚیہِ چھ تم وائسز جو ہیں وہ کاپی کرتے ہیں اور آپ نے بھی کاپی کیا برڈس کے وائسز کو اور ان کی نیک موومنٹس کو اور آپ نے فیدرز کے بارے میں بھی پڑھا تو اس سب کا آپ گھر میں ریویژن کریں گے اور جو میں نے آپ کو ہوم ورک دی ہے اس سے پہلے وہ بھی آپ کمپلیٹ کر کے رکھیں گے اور ساتھ میں آپ یاد بھی کریں گے تو ملتے ہیں اگلے ویڈیو میں تب تک کے لیے السلام علیکم